आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम क्लास 8 के यूनिट नंबर 1 की ट्रांसलेशन करेंगे। टॉलरेंस ऑफ द रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुर्दबारी। ट्रांसलेशन का आगाज़ करते हैं। पैराग्राफ नंबर 1 की ट्रांसलेशन करते हैं। टॉलरेंस मीन्स, बुर्दबारी का मतलब है। टॉलरेंस मीन्स बुर्दबारी। मीन्स का मतलब है, मीन्स मतलब है। टॉलरेंस मीन्स बुर्दबारी का मतलब है। टॉलरेंस मीन्स बुर्दबारी का मतलब है। टू बेयर पेन और हार्डशिप, तकालीफ या मसाइब को बर्दाश्त करना। टू बेयर मीन्स बर्दाश्त करना, पेन मीन्स तकलीफ, आर मीन्स या, हार्डशिप्स मसाइब। टू बेयर पेन और हार्डशिप्स, तकालीफ या मसाइब को बर्दाश्त करना। विद पेशेंस, तहम्मल के साथ। पेशेंस मीन्स तहम्मल, विद के साथ। विद पेशेंस, तहम्मल के साथ। पूरे सेंटेंस की ट्रांसलेशन करते हैं। टॉलरेंस मीन्स टू बियर पेन और हार्डशिप विद पेशेंस। बुर्दबारी का मतलब है तकलीफ या मसाइब को तहम्मल के साथ बर्दाश्त करना। इट आल्सो मीन्स, इसका ये भी मतलब है। आल्सो मीन्स भी, मीन्स मतलब है। इट आल्सो मीन्स, इसका ये भी मतलब है। टू बियर थिंग्स, उन चीज़ों को बर्दाश्त करना। बियर मीन्स बर्दाश्त करना, थिंग्स मीन्स चीज़ें। टू बियर थिंग्स, उन चीज़ों को बर्दाश्त करना। यू डू नॉट लाइक, जिन्हें आप पसंद नहीं करते। लाइक मीन्स पसंद करना, डू नॉट नहीं, यू मीन्स आप। यू डू नॉट लाइक, जिन्हें आप पसंद नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर, व्हेन यू आर इन अ पोजीशन, जब आप हालत में हैं। व्हेन मीन जब, पोजीशन मीन हालत। व्हेन यू आर इन अ पोजीशन, जब आप हालत में हैं। टू टेक रिवेंज, बदला लेने की। रिवेंज मीन्स बदला, टेक मीन्स लेना। टू टेक रिवेंज, बदला लेने की। दोबारा देखें। फॉर एग्जाम्पल, व्हेन यू आर इन अ पोजीशन टू टेक रिवेंज, मिसाल के तौर पर जब आप बदला लेने की हालत में हैं। बट डू नॉट डू सो, लेकिन ऐसा नहीं करते। बट मीन्स लेकिन, डू मीन्स करना, डू नॉट नहीं, सो ऐसा। बट डू नॉट डू सो, लेकिन ऐसा नहीं करते। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। बट डू नॉट डू सो, लेकिन ऐसा नहीं करते। यू आर डिस्प्लेइंग टॉलरेंस, तो आप बुर्दबारी का मुजाहरा कर रहे हैं। डिस्प्लेइंग मीन्स मुजाहरा करना, टॉलरेंस मीन्स बुर्दबारी। यू आर डिस्प्लेइंग टॉलरेंस, तो आप बुर्दबारी का मुजाहरा कर रहे हैं। द ग्रेटेस्ट टॉलरेंस, सबसे ज़्यादा तहम्मुल मिजाजी या सबसे बड़ी तहम्मुल मिजाजी। ग्रेटेस्ट मीन्स सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी। टॉलरेंस मीन्स तहम्मुल मिजाजी, बुर्दबारी। द ग्रेटेस्ट टॉलरेंस, सबसे बड़ी तहम्मुल मिजाजी या सबसे ज़्यादा बुर्दबारी। वाज प्रैक्टिस बाय आवर रसूल, पर हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल करते थे। वाज मीन थे, प्रैक्टिस मीन्स अमल करना, बाय आवर रसूल, हमारे रसूल। वाज प्रैक्टिस बाय आवर रसूल, पर हमारे रसूल पाक अमल करते थे। दोबारा देखें। द ग्रेटेस्ट टॉलरेंस वाज प्रैक्टिस बाय आवर रसूल, सबसे बड़ी तहम्मुल मिजाजी पर हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल करते थे। सबसे ज़्यादा तहम्मुल मिजाजी पर हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल करते थे। पैराग्राफ नंबर 2 की ट्रांसलेशन करते हैं। द रसूल इज़ अ मॉडल ऑफ टॉलरेंस, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहम्मुल मिजाजी का नमूना है। मॉडल मीन्स नमूना, टॉलरेंस मीन्स तहम्मुल मिजाजी, इज मीन्स है। द रसूल इज़ अ मॉडल ऑफ टॉलरेंस, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहम्मुल मिजाजी का नमूना है। ही नेवर विश्ड इल फॉर एनीवन, आपने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। नेवर मीन्स कभी नहीं, विश्ड इल मीन्स बुरा चाहना, फॉर एनीवन किसी का। ही नेवर विश्ड इल फॉर एनीवन, आपने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। हज़रत आयशा सैड, हज़रत आयशा ने फरमाया। सैड मीन्स फरमाना। हज़रत आयशा सैड, हज़रत आयशा ने फरमाया। दैट द रसूल, के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। दैट द रसूल, के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। नेवर टुक रिवेंज अपॉन एनीवन, कभी किसी से बदला नहीं लिया। नेवर मीन कभी नहीं, रिवेंज मीन बदला लेना, एनीवन किसी से। टुक मीन लिया, रिवेंज बदला। नेवर टुक रिवेंज अपॉन एनीवन,
کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا. دوبارہ دیکھیں. حضرت عائشہ said that the رسول صلی اللہ علیہ وسلم never took revenge upon anyone. حضرت عائشہ نے فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا. آگے چلتے ہیں. ابو سفیان واز the worst enemy of اسلام. ابو سفیان اسلام کا بدترین دشمن تھا. ورسٹ مین بدترین, اینیمی دشمن, آف اسلام اسلام کا. ابو سفیان واز the worst enemy of اسلام. ابو سفیان اسلام کا بدترین دشمن تھا. before he became a Muslim. اسلام لانے سے پہلے. before he became a Muslim. مسلمان بننے سے پہلے. before مین پہلے, became مین بننا, a Muslim مسلمان. before he became a Muslim. مسلمان بننے سے پہلے. پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. ابو سفیان واز the worst enemy of اسلام before he became a Muslim. ابو سفیان مسلمان بننے سے پہلے اسلام کا بدترین دشمن تھا. ایٹ دا conquest of مکہ. مکہ کی فتح پر. conquest means فتح, ایٹ پر, آف مکہ مکہ کی. ایٹ دا conquest of مکہ. مکہ کی فتح پر. دا رسول not only forgave him. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اسے معاف کر دیا. forgive means معاف کر دینا. him اسے. دا رسول not only forgave him. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اسے معاف کر دیا. only means صرف. دا رسول not only forgave him. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اسے معاف کر دیا. but also honored him. بلکہ اس کی عزت افزائی کی. honored means عزت افزائی. but بلکہ یا لیکن. also بھی. but also honored him. بلکہ اس کی عزت افزائی بھی کی. by declaring amnesty. عام معافی کا اعلان کر کے. by declaring means اعلان کر کے. amnesty means عام معافی. by declaring amnesty. عام معافی کا اعلان کر کے. دیکھیں پورا سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. ایٹ دا conquest of مکہ. دا رسول not only forgave him. مکہ کی فتح پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اسے معاف کر دیا, but also honored him by declaring amnesty. بلکہ عام معافی کا اعلان کر کے اس کی عزت افزائی بھی کی. for those ان کے لیے. for those ان کے لیے. who took refuge in his house. who took refuge in his house. جنہوں نے ان کے گھر میں پناہ لی. who means جنہوں نے, took means لینا, refuge پناہ, house گھر, in his house ان کے گھر میں. who took refuge in his house. جنہوں نے ان کے گھر میں پناہ لی. پیراگراف نمبر 3 کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. when the رسول went to طائف. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے. when means جب, went means گئے, to طائف طائف. طائف سعودی عرب کا ایک شہر ہے. when the رسول went to طائف. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے. to preach اسلام. اسلام کی تبلیغ کے لیے. to preach means تبلیغ کے لیے. اسلام اسلام. to preach اسلام. اسلام کی تبلیغ کے لیے. پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. when the رسول went to طائف to preach اسلام. جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی تبلیغ کے لیے طائف گئے. the people there. وہاں کے لوگوں نے. people means لوگوں نے. there وہاں. the people there. وہاں کے لوگوں نے. threw stones at him. آپ پر پتھر برسائے. threw means برسانا, stones means پتھر, at him آپ پر. the people there threw stones at him. وہاں کے لوگوں نے آپ پر پتھر برسائے. حضرت جبرائیل asked him. حضرت جبرائیل نے پوچھا. حضرت جبرائیل asked him. حضرت جبرائیل نے پوچھا. دا رسول. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. دا رسول. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. آن دا اوکیزن آف ٹرائل. اس آزمائش کے موقع پر. ٹرائل مین آزمائش, اوکیزن مین موقع. آن دا اوکیزن آف ٹرائل. اس آزمائش کے موقع پر. پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. حضرت جبرائیل آسک دا رسول آن دا اوکیزن آف ٹرائل. حضرت جبرائیل نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آزمائش کے موقع پر پوچھا. او محمد سپیک. محمد کہہ دیجئے یا کہیے. سپیک مینس کہنا, کہہ دینا. او محمد سپیک. اے محمد کہہ دیجئے. اف یو وش سو.
اگر آپ چاہیں تو. if means اگر. wish means چاہنا, so تو. if you wish so اگر آپ چاہیں تو. I will destroy them میں ان کو تباہ کر دوں گا. destroy means تباہ کر دینا, them ان کو. I will destroy them میں ان کو تباہ کر دوں گا. The رسول replied رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا. replied means جواب دینا. The رسول replied رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا. او gracious and merciful اللہ اے رحیم اور کریم اللہ. gracious means کریم, merciful رحیم رحم کرنے والا. او gracious and merciful اللہ اے رحیم اور کریم اللہ. show them the right path ان کو سیدھا راستہ دکھا دے. show means دکھانا, right path سیدھا راستہ, right means سیدھا, path راستہ, right path سیدھا راستہ, them ان کو. show them the right path ان کو سیدھا راستہ دکھا دے. for they do not know کیونکہ وہ نہیں جانتے. know means جاننا, do not نہیں, they وہ. for they do not know کیونکہ وہ نہیں جانتے. نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں. what are they doing what they are doing کہ وہ کیا کر رہے ہیں. what means کیا, doing means کرنا, کر رہے. they means وہ. what they are doing کہ وہ کیا کر رہے ہیں. they do not recognize me وہ مجھے نہیں پہچانتے. recognize means پہچاننا. they do not recognize me وہ مجھے نہیں پہچانتے. they do not know وہ نہیں جانتے. know means جاننا, do not نہیں, they وہ. they do not know وہ نہیں جانتے. I am محمد دا رسول آف اللہ کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہوں. رسول آف اللہ, اللہ کا رسول. I am محمد دا رسول آف اللہ کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہوں. make it known to them ان کو جان لینے دیں. known means جان لینا دیں, them ان کو. make it known to them ان کو جان لینے دیں that I am their great well wisher کہ میں ان کا سب سے بڑا خیر خواہ ہوں. well wisher means خیر خواہ, great بڑا, their ان کا. that I am their great well wisher کہ میں ان کا سب سے بڑا خیر خواہ ہوں. we should follow ہمیں پیروی کرنی چاہیے. وہی مینس ہمیں, should means چاہیے, follow means پیروی کرنا. we should follow ہمیں پیروی کرنی چاہیے. the teaching of our رسول اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی. teaching means تعلیمات, of our رسول اپنے رسول کی. دوبارہ دیکھیں. we should follow the teaching of our رسول ہمیں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی پیروی کرنی چاہیے. we learn from his life ہم آپ کی زندگی سے سیکھتے ہیں. وہی مینس ہم, لرن مینس سیکھنا, فرام ہز لائف آپ کی زندگی سے. وی لرن فرام ہز لائف ہم آپ کی زندگی سے سیکھتے ہیں. اسٹوڈینٹس جس کلر میں انگلش میں ورڈ لکھا ہوا ہے اسی کلر میں اس کا اردو میں ٹرانسلیٹ کی گئی ہے تاکہ آپ کو ورڈ میننگ میں آسانی رہے اور آپ کو ورڈ میننگ یاد ہو جائیں, ٹرانسلیشن آسانی سے یاد ہو. وی لرن فرام ہز لائف ہم آپ کی زندگی سے سیکھتے ہیں. لرن مینس سیکھتے ہیں, فرام ہز لائف آپ کی زندگی سے. ہاؤ مچ ٹالرنس ہی پریکٹس کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بردباری کا مظاہرہ کیا. ہاؤ مچ مینس کتنی, ٹالرنس مینس بردباری, پریکٹس مظاہرہ کرنا. ہی مینس آپ کے لیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ہاؤ مچ ٹالرنس ہی پریکٹسڈ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بردباری کا مظاہرہ کیا. تھرو آؤٹ ہز لائف اپنی پوری زندگی. تھرو آؤٹ مینس ساری, ہز لائف اپنی زندگی. تھرو آؤٹ ہز لائف اپنی ساری زندگی. دوبارہ پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں. دا رسول شوڈ گریٹ ٹالرنس تھرو آؤٹ ہز لائف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی عظیم بردباری کا مظاہرہ کیا. ہی ایون پریڈ حتیٰ کہ آپ نے دعا کی. ایون مینس حتیٰ کہ, پریڈ مینس دعا کرنا. ہی مینس آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ہی ایون پریڈ حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی. فار ہز اینیمیز اپنے دشمنوں کے لیے. اینیمیز مینس دشمن. فار ہز اینیمیز اپنے دشمنوں کے لیے. اینڈ فار دوز اور ان کے لیے.
اینڈ مینز اور، فار دوز ان کے لیے، اینڈ فار دوز اور ان کے لیے، ہو ٹربلڈ ہم جنہوں نے آپ کو تکلیف دی، ہو مین جنہوں نے، ٹربلڈ مین تکلیف، ہم آپ کو، ہو ٹربلڈ ہم جنہوں نے آپ کو تکلیف دی۔ دوبارہ دیکھیں پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ ہی ایون پریڈ فار ہز اینیمیز اینڈ فار دوز ہو ٹربلڈ ہم، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں کے لیے اور ان کے لیے جنہوں نے آپ کو تکلیف دی، جنہوں نے آپ کو تکلیف دی، دعا کی۔ پیراگراف نمبر 4 کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ ان ہز لاسٹ ایڈریس، اپنے آخری خطبہ میں، ایڈریس مینس خطبہ، لاسٹ آخری، ان ہز لاسٹ ایڈریس اپنے آخری خطبہ میں، دا رسول سیڈ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ریونج فار بلڈ شیڈ قتل کا بدلہ، ریونج مینس بدلہ، بلڈ شیڈ مینس قتل، ریونج فار بلڈ شیڈ قتل کا بدلہ، ایز واز دا کسٹم جو کہ روایت تھا، کسٹم مینس روایت، ایز مینس جو کہ، ایز واز دا کسٹم جو کہ روایت تھا، ان دا ڈیز آف ایگنورینس جہالت کے دنوں میں، ایگنورینس مینس جہالت، ڈیز دن، ان دا ڈیز آف ایگنورینس جہالت کے دنوں میں، بیفور اسلام اسلام سے پہلے، بیفور مین پہلے، اسلام بیفور اسلام اسلام سے پہلے، از فاربڈن منع کیا جاتا ہے، فاربڈن مین منع کرنا، از فاربڈن منع کیا جاتا ہے۔ دوبارہ دیکھیں پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ ریونج فار بلڈ شیڈ ایز واز دا کسٹم ان دا ڈیز آف ایگنورینس بیفور اسلام از فاربڈن، قتل کا بدلہ جو کہ اسلام سے پہلے جہالت کے دنوں میں روایت تھا، منع کیا جاتا ہے۔ آئی فارگیو دوز میں ان کو معاف کرتا ہوں، فارگیو مین معاف کرنا، دوز ان کو، آئی فارگیو دوز میں ان کو معاف کرتا ہوں، ہو مرڈرڈ مائی کزن ابن ربیہ جنہوں نے میرا چچا زاد بھائی ابن ربیہ کو قتل کیا تھا، ہو مین جنہوں نے، مرڈرڈ مین قتل کرنا، کزن چچا زاد بھائی، ابن ربیہ نام سے حضور پاک کے چچا زاد بھائی کا، ابن ربیہ، ہو مرڈرڈ مائی کزن ابن ربیہ جنہوں نے میرے چچا زاد بھائی ابن ربیہ کو قتل کیا تھا۔ حضرت انس بن مالک سیڈ حضرت انس بن مالک نے فرمایا، سیڈ مینس فرمانا، حضرت انس بن مالک سیڈ حضرت انس بن مالک نے فرمایا، آئی سرو دا رسول آف اللہ میں نے رسول اللہ کی خدمت کی، سرو مینس خدمت کرنا، رسول آف اللہ اللہ کے رسول، یہ رسول اللہ، آئی سرو دا رسول آف اللہ میں نے رسول اللہ کی خدمت کی، فار 10 ایئر 10 سال تک، ایئر مین سال، 10 سال، فار 10 ایئر 10 سال تک۔ حضرت انس بن مالک سیڈ آئی سرو دا رسول آف اللہ فار 10 ایئر، حضرت انس بن مالک نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ کی 10 سال تک خدمت کی۔ دوبارہ دیکھیں، حضرت انس بن مالک سیڈ آئی سرو دا رسول آف اللہ فار 10 ایئرس، حضرت انس بن مالک نے فرمایا کہ میں نے 10 سال تک رسول اللہ کی خدمت کی، بائی اللہ اللہ کی قسم، بائی اللہ نہیں اللہ کی قسم۔ نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں۔ ہی نیور آبجیکٹڈ آپ نے کبھی اعتراض نہیں کیا، نیور مین کبھی نہیں، آبجیکٹڈ مین اعتراض کرنا، ہی نیور آبجیکٹڈ آپ نے کبھی اعتراض نہیں کیا، ٹو اینی تھنگ کسی چیز کا، اینی تھنگ کسی چیز کا، ٹو اینی تھنگ کسی چیز کا، آئی سیڈ آر ڈیڈ جو میں نے جو کچھ کہا یا کیا، سیڈ مینس کہنا، ڈیڈ مینس کرنا، آئی سیڈ آر ڈیڈ میں نے جو کچھ کہا یا کیا۔ پورے سینٹینس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ بائی اللہ He never objected to anything I said or did. اللہ کی قسم میں نے جو کچھ کہا یا کیا، آپ نے کبھی کسی چیز کا اعتراض نہیں کیا۔ پیراگراف نمبر 5 کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں۔ وہی ایز مسلمس ہمیں بطور مسلمان، ایز مین بطور مسلمان، وہی ایز مسلم ہمیں بطور مسلمان، شوڈ فالو پیروی کرنی چاہیے، شوڈ مین چاہیے، فالو مین پیروی کرنا، شوڈ فالو پیروی کرنی چاہیے، دا نوبل ایگزامپلز آف دا ٹالرنس بردباری کی عظیم مثالوں کی، نوبل مین عظیم، ایگزامپلز مثالیں،
टॉलरेंस मीन्स बुर्दबारी, तहम्मुल मिजाजी। We as Muslims should follow the noble examples of the tolerance. हमें बतौर मुसलमान बुर्दबारी की अजीम मिसालों की पैरवी करनी चाहिए। ऑफ आवर रसूल, हमारे रसूल पाक की, रसूल पाक की जाती। ऑफ आवर रसूल, हमारे रसूल पाक की। दोबारा देखिए पूरे सेंटेंस की ट्रांसलेशन करते हैं। We as Muslims should follow the noble examples of the tolerance of our रसूल। हमें बतौर मुसलमान अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुर्दबारी की अजीम मिसालों की पैरवी करनी चाहिए। द डिटेरियोरेशन एंड कन्फ्लिक्ट, खराबी और इख्तलाफात। डिटेरियोरेशन मीन खराबी, कन्फ्लिक्ट मीन इख्तलाफात। द डिटेरियोरेशन एंड कन्फ्लिक्ट, खराबी और इख्तलाफात। डिटेरियोरेशन खराबी, कन्फ्लिक्ट इख्तलाफात। द डिटेरियोरेशन एंड कन्फ्लिक्ट, खराबी और इख्तलाफात प्रीवेलिंग इन द सोसाइटी, मुआशरे में गलबा पा रहे हैं। प्रीवेलिंग मीन गलबा पा रहे हैं, फैल रही हैं। इन द सोसाइटी, मुआशरे में। प्रीवेलिंग मीन गलबा पा रहे हैं या फैल रही हैं। सोसाइटी मीन मुआशरा। प्रीवेलिंग इन द सोसाइटी, मुआशरे में गलबा पा रहे हैं। दोबारा देखें। द डिटेरियोरेशन एंड कन्फ्लिक्ट प्रीवेलिंग इन द सोसाइटी, खराबी और इख्तलाफात मुआशरे में गलबा पा रहे हैं। इज़ ड्यू टू लेक ऑफ टॉलरेंस, बुर्दबारी की कमी की वजह से। ड्यू टू की वजह से, लेक ऑफ कमी, टॉलरेंस मीन बुर्दबारी। इज़ ड्यू टू लेक ऑफ टॉलरेंस, बुर्दबारी की कमी की वजह से। दोबारा देखें पूरे सेंटेंस की ट्रांसलेशन करते हैं। द डिटेरियोरेशन एंड कन्फ्लिक्ट प्रीवेलिंग इन द सोसाइटी इज़ ड्यू टू लेक ऑफ टॉलरेंस, बुर्दबारी की कमी की वजह से खराबी और इख्तलाफात मुआशरे में गलबा पा रहे हैं। दिस मैनियक, ये खतरा, मैनियक मीन्स खतरा। दिस मैनियक, ये खतरा, कैन ओनली बी क्योर्ड, सिर्फ ख़त्म किया जा सकता है। कैन मीन सकता है, ओनली सिर्फ, क्योर्ड मीन ख़त्म करना। कैन ओनली बी क्योर्ड, सिर्फ ख़त्म किया जा सकता है। दिस मैनियक कैन ओनली बी क्योर्ड, ये खतरा सिर्फ ख़त्म किया जा सकता है बाई फॉलोइंग द नोबल एग्जाम्पल्स, नेक मिसालों की पैरवी करके। फॉलोइंग मीन पैरवी करके, नोबल मीन नेक, एग्जाम्पल मिसालें। भाई फॉलोइंग द नोबल एग्जाम्पल्स, नेक मिसालों की पैरवी करके। दोबारा देखिए पूरे सेंटेंस की ट्रांसलेशन करते हैं। दिस मैनियक कैन ओनली बी क्योर्ड बाई फॉलोइंग द नोबल एग्जाम्पल, ये खतरा सिर्फ नेक मिसालों की पैरवी करके ख़त्म किया जा सकता है। ये खतरा सिर्फ नेक मिसालों की पैरवी करके ख़त्म किया जा सकता है। सेट बाई आवर बिलव्ड रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की। सेट मीन्स कायम की, बिलव्ड मीन्स प्यारा, रसूल हज़रत मोहम्मद, हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सेट बाई आवर बिलव्ड रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ लेसन के इख्तिताम पर हजूर पाक के बारे में कुछ मालूमात दी गई हैं। सबसे पहले तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के नाम थे, उम्मत की उम्महातुल मोमिनीन। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत ज़ैनब, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, फिर हज़रत ज़ैनब, हज़रत जुवैरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत शमला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत रिहाना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत मारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। बाद रवायत के मुताबिक हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 और बाद रवायत के मुताबिक हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 13 बीवियाँ। उसके बाद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को अल्लाह ताला ने 4 बेटियाँ अता फरमाई। सबसे बड़ी बेटी हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और सबसे छोटी बेटी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी।
جو کہ عورتوں میں جنت کی سردار ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 بیٹے عطا کیے جو کہ بچپن ہی میں چھوٹی عمر میں وفات پائے۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 27 غزوات ہوئے۔ غزوات ان کو کہتے ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کفار کے ساتھ جنگیں ہوئیں اور جن میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت کی۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 27 غزوات ہوئے اور سرایہ کی تعداد 56 تھی، 56 سرایہ ہوئے۔ سرایہ وہ جنگیں ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دور میں کفار سے ہوئی، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں بذات خود شرکت نہیں کی بلکہ کسی صحابی کو لشکر کی کمانڈ دے کر بھیجی۔ تو اسی کے ساتھ لیسن کا اختتام ہوتا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔